नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान और जनरल आसिफ गफूर का मामला क्या है। मौलाना फजलुर रहमान का क्या नया और ताजा शाहकार मार्केट में आया है, इस शाहकार का मियां नवाज शरीफ की पॉलिसी से क्या ताल्लुक है, मरियम नवाज को इस पूरे मामले में क्या अहम पैगाम पहुंचाया गया और आसिफ अली जरदारी इस सूरत-ए-हाल में अब एक मुनफरिद और एक अलग नोयत का जो गेम प्लान है वो क्यों बना रहे हैं। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। और अब वापस आते हैं आज के मौज़ूआत पर, यानी मौलाना फजलुर रहमान और जनरल आसिफ गफूर का मामला क्या है और मौलाना फजलुर रहमान का किस नोयत का शाहकार मार्केट में आया है। तो पहले तो आपको बताएं कि ये जो शाहकार है ये इससे पहले पाकिस्तान की जो सियासी मार्केट है उसमें आने वाले दो बड़े शाहकारों जैसा ही बड़ा और अहम नोयत का शाहकार है और इसको बहुत मानी खेज शाहकार भी करार दे रहे हैं। और यह भी कहा जा रहा है कि ये जो शाहकार है इससे इस सिमत का अंदाजा हो गया है कि पीडीएम की सियासत आगे किस जानिब जाएगी और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत सस्टेन करेगी या नहीं करेगी। पहले तो आपको बताएं कि जो साबिक वजीर आला बलूचिस्तान थे असलम रईसानी, उन्होंने एक मर्तबा ये मशहूर ज़माना जुमला बोला था कि डिग्री तो डिग्री होती है, जाली हो या असली। या आप कह सकते हैं कि उन्होंने कहा था कि डिग्री तो डिग्री होती है, असली हो या नकली। उसके बाद क्योंकि उनसे ये डिग्री के मुतालिक सवाल किया गया था तो उन्होंने ये जुमला बोला था। और उसके बाद एक पीपल्स पार्टी के वजीर थे, उनका नाम था क्यूम जतोई और वो वजीर मुमलिकत थे पीपल्स पार्टी के दौर में। एक शाहकार उस वक्त उनकी जानिब से आया था और उस शाहकार में उन्होंने ये फरमाया था कि करप्शन में मसावात ले आओ, यानी तमाम सियासी जमातों को करप्शन का हक है और ये हक इस तरह से तकसीम होना चाहिए तमाम जमातों में कि तमाम जमातों को बराबर करप्शन का मौका मिले। और जब उन्होंने ये अपना शाहकार बयान दिया था तो उस वक्त उन पर बड़ी तनकीद हुई थी और पीपल्स पार्टी को उस वक्त चारों नाचार क्यूम जतोई से इस्तीफा लेना पड़ा था। और अब वापस आते हैं मौलाना फजलुर रहमान के शाहकार की जानिब। ये जो मौलाना फजलुर रहमान का शाहकार जुमला आया है ये एक ऐसी सूरत-ए-हाल में आया है जब मौलाना फजलुर रहमान से एक खास नोयत का सवाल किया गया और वो सवाल इस बारे में था कि पीडीएम का जो प्लान ए था कि वो पार्लियामेंट से इस्तीफे देकर इस हुकूमत को गिराएगी, वो प्लान तो नाकाम हो गया। फिर उसका जो प्लान बी था कि वो सेनेट इलेक्शन नहीं लड़ेगी, एक आईनी बहरान पैदा करेगी, वो प्लान बी भी फेल हो गया। फिर उसका जो प्लान सी था कि लॉन्ग मार्च करेगी और फिर इस धरने को रेड जोन में लेके जाएगी जहां हसास इमारतें हैं और वहां कोई ऐसी सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की जाएगी कि इदारे जो हैं वो इस मामले में मुदाखलत करें। तो अपैरेंटली पीपल्स पार्टी ने जो पे दर पे पीडीएम को धोखे दिए हैं उसकी वजह से ये पूरा प्लान फेल होता नजर आ रहा है, जो प्लान सी भी है। तो इस हवाले से जब मौलाना फजलुर रहमान साहब से एक सहाफ़ी ने सवाल किया तो उन्होंने उसका बड़ा मज़ेदार जवाब दिया और वो जवाब ये था कि तहरीक तहरीक होती है, ज़रूरी नहीं कि तहरीक के कोई नताइज भी आएँ। ये अल्फाज मौलाना फजलुर रहमान ने इस्तेमाल किए जो मीडिया पर कोट भी हुए और इससे भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पीडीएम जो है वो आगे किस सिमत में जा रही है। बहरहाल वापस आते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान और जनरल आसिफ गफूर का मामला क्या है। जनरल आसिफ गफूर जो हाल ही में मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर फायज हुए हैं। पहले तो आपको बताएं कि मौलाना फजलुर रहमान ने डीजीआईएसपीआर का जो स्टेटमेंट था जो 2-3 दिन पहले आया उसके ऊपर 3 क्या मानी खेज नुकात उठाए। एक तो उनका कहना था कि इस्टेब्लिशमेंट अपनी गलतियां माने, हमें अलिफ बे ना पढ़ाएं, सियासत सीखनी है तो हमारी शागिर्दी में आ जाएं। ये जो उन्होंने जवाब दिया ये डीजीआईएसपीआर के उस स्टेटमेंट के
جواب میں انہوں نے یہ جواب دیا جو کہ انہوں نے سما ٹیلی ویژن پر بیپر دیتے ہوئے باتیں کی تھیں، اور ان میں ڈی جی آئی ایس پی آر کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یعنی فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، اور فوج کی جو پوری توجہ ہے وہ اس وقت سیکیورٹی پر مرکوز ہے، اور فوج کا نہ کسی سے بیک ڈور رابطہ ہے، نہ فوج کسی کی حمایت کر رہی ہے۔ یہ کلیریفیکیشن ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے آئی تھی۔ اس کے علاوہ بلاول بھٹو نے انہوں نے 3-4 جو ہیں وہ بڑے معنی خیز اصطلاحیں استعمال کیں اپنے ایک جو پرجوش خطاب میں۔ اگرچہ ایک طرف آصف علی زرداری جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ سے رابطوں میں ہیں، جاننے والے جانتے ہیں کہ ایک بہت بڑی شخصیت کے ذریعے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو کس نوعیت کے پیغامات بھجوائے تھے، اس کے بعد ان کو جو ان کے مقدمات تھے ان میں مسلسل ضمانتیں بھی ملنا شروع ہو گئیں۔ لیکن دوسری جانب بلاول بھٹو جو ہیں وہ تھوڑا سا ایگریسو پالیسی اپناتے ہیں، اور ان کے بارے میں بھی اب یہ تاثر بن رہا ہے بلاول بھٹو صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کے بارے میں کہ یہ بھی گڈ کاپ بیڈ کاپ کا ایک کھیل کھیل رہے ہیں، بالکل اسی طرح جیسے میاں نواز شریف اور شہباز شریف کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ وہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کا کھیل کھیلتے ہیں۔ یعنی ایک جو ہے وہ بھائی پریشر بڑھاتا ہے، دباؤ بڑھاتا ہے، اور دوسرا بھائی جو ہے پھر اس پریشر کے ماحول کو استعمال کرتے ہوئے مفاہمت کا ڈول ڈالتا ہے، اور پھر اس مفاہمتی پالیسی کے ذریعے اپنے لیے، نون لیگ کے لیے اور نون لیگ کی قیادت کے لیے کچھ نہ کچھ ریلیف حاصل کر لیتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے میاں نواز شریف کو باہر بھیجنے کی ڈیل شہباز شریف نے طاقتور حلقوں کے ساتھ کر لی تھی۔ اب اسی طرح کا جو رول ہے کچھ حلقے کہتے ہیں کہ بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری صاحب بھی کھیل رہے ہیں، اور آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ گڈ کاپ اور بلاول بھٹو جو ہیں وہ بیڈ کاپ کا کھیل کھیل رہے ہیں۔ بہرحال انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ ہم ڈی چوک جائیں گے لانگ مارچ کے دوران، پھر انہوں نے کہا کہ ہم اسلام آباد جائیں گے، اور پھر یہ لفظ استعمال کیا کہ ہم آپارا بھی جائیں گے۔ اب جاننے والے جانتے ہیں کہ اسلام آباد کا جو مقام ہے آپارا، وہاں پاکستان کی جو سب سے بڑی حساس انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کا ہیڈ کوارٹر ہے، تو انہوں نے اس قسم کے جو معنی خیز الفاظ ہیں وہ اپنے خطاب میں استعمال کیے۔ بہرحال واپس آتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان اور جنرل آصف غفور کا معاملہ کیا ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان نے جنرل آصف غفور کے لیے کچھ تنقید بھرے لیکن بہت ہی معنی خیز الفاظ استعمال کیے، اور انہوں نے کہا کہ جنرل آصف غفور کا نام لیے بغیر ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ آپ نے الیکشن کے بعد یہ کیوں کہا تھا کہ ہم نے دشمن کو شکست دے دی ہے، اور آپ نے کیوں فتح کا اعلان کیا تھا، آپ کو یہ کس نے حق دیا تھا کہ آپ اس طرح کا کوئی بیان دیں۔ اب یہاں آپ کو بتائیں کہ الیکشن کے ایک دن کے بعد جنرل آصف غفور جو اس وقت میجر جنرل تھے اور ڈی جی آئی ایس پی آر تھے، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا، اور اس ٹویٹ وہ انہوں نے عربک میں کیا تھا جس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ جسے چاہے عزت دیتا ہے، اللہ جسے چاہے عزت نہیں دیتا۔ اب اس کا انہوں نے کوئی کانٹیکسٹ بیان نہیں کیا تھا کہ وہ انہوں نے یہ کوئی انتخابات کے پس منظر میں کیا یا الیکشن کے پس منظر میں کیا کہ تحریک انصاف جیت گئی اور مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور جو دیگر جماعتیں ہار گئیں، لیکن چونکہ وہ الیکشن کے ایک دن بعد آیا اور اس وقت اپوزیشن کی جانب سے اس قسم کے الزامات بھی تھے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہی ہے، تو ان کے اوپر اس وقت بڑی کڑی تنقید ہوئی تھی جنرل آصف غفور پر، اور کچھ حلقے جو ہیں وہ بہت ان پر تنقید بھی کرتے رہے، لیکن بہت سے حلقے ایسے بھی ہیں جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ جنرل آصف غفور نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے طور پر پاکستان کا جو نیریٹو تھا، جو پاکستان کا بیانیہ تھا خاص طور پر بھارت کے حوالے سے، اس کو بہت مؤثر طریقے سے آگے بڑھایا، اور جو ہائیبرڈ وار جس کو کہتے ہیں اور جو 5th جنریشن وار جس کو کہتے ہیں، اس میں جو جنرل آصف غفور کی خدمات تھیں وہ بہت زبردست تھیں۔ یہ بہت سے حلقوں کا یہ بھی خیال ہے جہاں ان پر کچھ حلقے بہت زیادہ تنقید بھی کرتے تھے۔ تو اس پورے تناظر میں مولانا فضل الرحمان نے بار بار جلسے میں یہ الفاظ استعمال کیے کہ آپ نے، اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم سیاست سے الگ ہیں، ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، تو پھر آپ کو الیکشن کے فوراً بعد اس قسم کا ٹویٹ کرنے کی اور اس قسم کا بیان دینے کی کیا ضرورت تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کو ہم نہیں سیاست میں گھسیٹ رہے، اسٹیبلشمنٹ کو تو اصل میں سیاست میں وہ لوگ گھسیٹ رہے ہیں جن کو انگلی پکڑ کر سیاست کروائی جا رہی ہے۔
مولانا کا اشارہ یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ شاید تحریک انصاف کو انگلی پکڑ کر سیاست کروا رہی ہے۔ دوسری جانب میاں نواز شریف جو ہیں وہ سینٹ کے حوالے سے جو آصف علی زرداری کا پلان ہے، یعنی وہ جو خرید و فروخت کا مبینہ پلان ہے یا وہ جو مل کے الیکشن لڑنے کا پلان بھی اس کو کہتے ہیں، اس پلان پر مکمل طور پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔